بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك وأنعم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. معزز السامعين، پہلے تو آپ کو مبارک ہو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ توفیق عطا فرمائی، یہ ہمت دی کہ آپ نے اپنے تمام معمولات کو چھوڑ کر رمضان المبارک کے یہ 10 دن اعتکاف کے لیے مختص کیے. یقیناً یہ بہت بڑی سعادت ہے. کیا یہ کم بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں، مدنی زندگی میں، کبھی اعتکاف نہیں چھوڑا؟ ہر سال آپ اعتکاف فرمایا کرتے تھے، بلکہ جو آپ کا آخری سال تھا، اس سال والا سال، اس سال آپ نے 20 دن اعتکاف فرمایا تھا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی آپ کے ساتھ مہربانی ہے، توفیق ہے کہ اس نے آپ کو یہ سعادت نصیب فرمائی. اور اس سے بڑی سعادت پہلے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی. دیکھیں، کوئی بھی نیکی اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتی. اگر مسجد میں جماعت ہو رہی ہے اور کچھ لوگ دکانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو کس نے روکا ان کو نماز کے منار کے لیے نہیں آتے؟ کیوں نہیں آتے؟ توفیق ہو تو ہے. تو یقیناً رمضان المبارک کے روزے رکھنا بہت بڑی سعادت اور بہت بڑی خوش قسمتی ہے. کیا یہ کم بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نیکی کے لیے 10 گنا، 20 گنا، 100 گنا، 200، 400، 700 گنا تک اضافی انعام و اکرام دینے کا وعدہ فرمایا ہے، لیکن روزے کو اس سے مستثنا کر دیا ہے؟ فرمایا کہ روزہ اس میں شامل نہیں ہے. الصوم لی وانا اجزی بہ، بس روزہ میرے لیے ہے اور اس کو مجھ پر ہی چھوڑ دو. فرشتوں یہ نہیں لکھو کہ 200، 400، 500، نہیں نہیں نہیں، بس میں ہی اس کو جو چاہوں گا عطا کروں گا. تو اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ بہت بڑی توفیق ہے اور اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے. معزز سامعین، رمضان المبارک ہم سے عن قریب رخصت ہو رہا ہے، جا رہا ہے. پتہ نہیں اگلے سال کس کو نصیب ہوگا، کون رہے گا، کون جائے گا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دیکھیں ہم نے کیا پایا، کیا کھویا. کیا رمضان کے فیوضات اور برکات سے ہمیں کوئی حصہ ملا؟ کیا رمضان المبارک میں جو ہمارے رمضان سے پہلے کچھ غلط معمولات تھے، کیا ان سے چھٹکارا حاصل ہوا؟ کیا ہمارا دل بغض، کینہ، حسد اور ان تمام بیماریوں سے پاک صاف ہوا؟ کیا اب ہم نے اپنے دل میں اللہ کی محبت، مخلوق کی محبت، صلہ رحمی اور یہ نیک کام دوبارہ کرنے شروع کر دیے ہیں؟ اگر یہ ہو گیا ہے تو یہ بہت بڑی مبارک کی بات ہے، بہت بڑی خوشی کی بات ہے، اور اللہ کرے کہ یہ سلسلہ قائم و دائم رہے، منقطع نہ ہو جائے. میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس امت کے جو بزرگ تھے، بڑے بڑے نیک لوگ تھے، متقی پرہیزگار لوگ تھے، وہ نیکی کرنے کے بعد ڈرتے تھے کہ کہیں یوں نہ ہو کہ میری کسی تقصیر کی وجہ سے، کوتاہی کی وجہ سے یہ عمل قبول نہ ہو، اللہ رد کر دے. قرآن کریم کی آیت ہے، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلہ. اللہ کے کچھ نیک بندے ایسے ہیں، جب وہ اللہ کے راستے میں دیکھتے ہیں، کوئی نیکی کرتے ہیں، تو ان کے دل کپ کپا رہے ہوتے ہیں کہ کہیں یہ میرا عمل میری کوتاہی اور تقصیر کی وجہ سے رد نہ ہو جائے. جب یہ آیت اتری تو عائشہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ جن کے بارے میں یہ آیت آپ پر اتری ہے، کیا اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو زنا کرتے ہیں، بدکاری کرتے ہیں، چوری کرتے ہیں، برے عمل کرتے ہیں، کیا وہ کب کپتاتے ہیں؟ فرمایا نہیں، یا ابنۃ الصدیق، صدیق کی بیٹی نہیں، یہ وہ ہیں جو نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، صدقات کرتے ہیں، اور ڈرتے ہیں کہ کہیں ہمارے کوتاہی کی وجہ سے عمل قبول ہی نہ ہو، رد ہو جائے. حضرت علی کا قول ہے کہ عمل کرنے کے اہتمام سے بڑا اہتمام یہ کرو کہ عمل قبول ہو جائے.
عمل کرنے کے اہتمام سے اس سے بڑا اہتمام یہ کرو کہ عمل قبول ہو جائے. کیوں؟ کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں انما يتقبل الله من المتقين, کہ اللہ قبول کرتا ہے متقی لوگوں سے. اللہ قبول فرماتا ہے متقی لوگوں سے, پرہیزگاروں سے. تو عمل کے قبول ہونا اللہ تعالیٰ کے ہاں سے یہ بہت بڑی خوشخبری ہے کہ اس بندہ میں تقوی کا کوئی نہ کوئی حصہ موجود ہے. معزز سامعین, عمل کی مقبولیت کی چند آثار ہیں, نشانیاں ہیں, علامتیں ہیں, جس سے بندہ خود پرکھ سکتا ہے کہ میں کس پانی میں ہوں, کیا میری یہ نیکیاں یا میرا عمل قبول ہوا ہے کہ نہیں ہوا. پہلی بات تو یہ ہے کہ آدمی رمضان المبارک کے بعد یا عام حالات میں نیکی کرنے کے بعد اس نیکی سے جڑ جائے. ہمارے تبلیغ بھائی کہتے ہیں نا کہ آپ بس ہمارے ساتھ جڑ جائیں, تو نیکی کرنے کے بعد وہ بندہ نیکی کے ساتھ جڑ جائے, یہ نہیں کہ رمضان میں کی اور بعد میں چھوڑ دیا. نہ نہ نہ, یہ قبولیت کی نشانی نہیں ہے. اور دوسری علامت یہ ہے کہ اللہ اکبر, نیکی کرنے سے خوشی ہو, اطمینان ہو, دل کا سکون ہو, دل میں مسرت اور راحت کے جذبات ہوں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے من سرت حسنته وساءته سيئته فهو مؤمن. کیا عظیم بات فرمائی, جس کو نیکی کر کے خوشی کے جذبات محسوس ہوں, نیکی کر کے اسے خوشی ہو اور گناہ کر کے اسے غم ہو, تکلیف ہو, دکھ ہو, فرمایا جس بندے میں یہ چیز ہے وہ مومن ہے, ایماندار ہے, یہ اس ایمان کی علامت ہے. تو میرے بھائیو, یہ تیسری نشانی یہ ہے کہ آدمی اپنے کیے پر, غلطیوں پر توبہ کرتا رہے, استغفار کرتا رہے, اللہ سے معافی مانگتا رہے, ڈرتا رہے. یہ چند نشانی ہے جس میں پائی جائیں گی, وہ سمجھ لے کہ اس کا عمل انشاءاللہ تعالی قبول ہے. معزز سامعین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب کوئی نیکی فرماتے اس کے بعد استغفار فرماتے. آپ روز کرتے ہیں نماز, سلام پھیرا, اللہ اکبر, استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر, تین مرتبہ. آپ کسی مجلس میں ہوتے, کوئی بات فرماتے, جب بات ختم ہو جاتی تو استغفار فرماتے, نیند سے اٹھتے استغفار فرماتے, حتیٰ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جا رہے تھے تو آپ کی زبان پر استغفار جاری تھا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ نیکی کے عمل میں جب ہم نیکی کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, اچھا عمل کرتے ہیں, تو اس میں یقیناً ہم سے کوتاہی ہوتی ہے, تقصیر ہوتی ہے, غلطی ہوتی ہے. تو یہ نیکی کے بعد استغفار کرنا اس تقصیر اور غلطی کا انشاءاللہ تعالی ازالہ بن جاتا ہے اور اللہ کے ہاں وہ عمل قبول ہو جاتا ہے. معزز سامعین, رمضان المبارک اپنی برکتوں کے ساتھ, اپنی فضائل و برکات کے ساتھ ہم سے جدا ہونے والا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کثرت تعداد میں استغفار کریں. حضور نے فرمایا طوبی لمن وجد فی صیفتہ استغفار کثیر, اس بندے کا خوشخبری ہو جس کے نام اعمال میں بہت زیادہ استغفار ہوں گے, جس کی نام اعمال میں بہت زیادہ استغفار ہوں گے. او بھائیو, ہماری تو حالت یہ ہے, ہماری تو حرکتیں یہ ہیں کہ ہر وقت استغفار ہی کرتے رہیں, اللہ سے معافی مانگتے رہیں. دیکھیں, استغفار کوئی روایتی ذکر نہیں ہے. ہم کہتے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ, یہ ذکر ہے. استغفر اللہ ذکر نہیں ہے, یعنی ذکر کے معنی میں ذکر نہیں ہے. یہ دل کی کیفیت کا نام ہے جو گناہ کرنے پر اس کو اندر آگ لگا دیتی ہے کہ میں نے کیا کر دیا ہے, مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا,
مجھے اللہ معاف کر دے. یہ اس کیفیت کا نام ہے, اس ملامت کا نام ہے جو دل میں آدمی گناہ کرنے کے بعد محسوس کرتا ہے کہ اے اللہ میں نے بہت غلط کر دیا ہے, مجھے معاف فرما دے. یہ وہ کیفیت ہے. لیکن ایک آدمی گناہ بھی کرتا رہے, اللہ کی نافرمانیاں بھی کرتا رہے اور استغفار بھی کرتا رہے, تو اس کے بارے میں اللہ والے یہ کہتے ہیں کہ اس کو اپنے جھوٹے استغفار پر استغفار کرنا چاہیے, اپنی جھوٹی توبہ پر, اپنی جھوٹی کے غلط عمل کو مٹانے کے لیے اس پہ استغفار کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے جس طرح میں نے عرض کیا کہ ہمارے حالات, ہمارے اعمال, ہماری حرکتیں تو ایسی ہیں کہ ہمیں تو ہر وقت استغفار کرنا چاہیے, اللہ سے معافی مانگنا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ زمین کو پھر جھٹکا دے دے, کہیں ایسا نہ ہو کہ موسم بے قابو ہو جائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہوائیں پاگل ہو جائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ پانی کے در کھول دے پھر سیلاب ہی سیلاب ہو. تو ضرورت اس بات کی ہے میرے بھائیو کہ ہم حقیقی استغفار کریں. جو استغفار کا معنی ہے, جو اس کی یعنی جو اس کا نچوڑ ہے, وہ ہمارے دل میں محسوس ہو کہ میں کیا کر رہا ہوں. بعض دفعہ دیکھا ہے کہ ایک بندہ 50-60 سال نوکری کرتا ہے, کوئی کام کرتا ہے, اس سے ظاہر ہے تجارت میں بے ایمانی بھی ہوتی ہے, کاروبار میں غلط کام بھی ہوتے ہیں, نوکری میں کیا کیا نہیں ہوتا, اللہ معاف کرے. اب وہ ریٹائر ہو گیا, کام نہیں ہوتا, کاروبار نہیں ہوتا, اب اس نے سوٹی پکڑی اور مسجد کی طرف چھلانگ لگا دی, ہر نماز میں مسجد جا رہا ہے, مسجد جا رہا ہے. کچھ لوگ تنزن کہتے ہیں اس کو, دیکھو جی 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی, ابھی اس کو اللہ یاد آ گیا, زندگی پوری اس نے اللہ کی نافرمانی کی ہے اور ابھی مسجد کو جا رہا ہے, تو مجھے بتائیں وہ کہاں جائے. اگر مسجد میں اللہ سے تعلق قائم کرنے کے نہ جائے تو اور کہاں جائے, کوئی اور راستہ ہے, کوئی اور جگہ ہے, کوئی اور ٹھکانا ہے, کنجر خانے میں جائے. ارے نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرا جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. یہ اقبال کا شعر ہے, کہ صوفی کا نہیں ہے. نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرا جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. ارے 900 نہیں تو 9 کروڑ کھا لے, پھر اللہ کی طرف پہ آ تو صحیح, اللہ کا غفور الرحیم پائے گا. او میرے بھائیو, یہ تو ماں بھی نہیں کرتی. جب ناراض ہو جاتی ہے نا تو منتیں کراتی ہے, سلواتیں سناتی ہے, پاؤں پکڑواتی ہے, گلے شکوے کرتی ہے, پھر کہیں معاف کرتی ہے. اللہ سے نہیں کرتا. اللہ کو راضی کرنا بہت ہی آسان ہے اور اللہ بہت جلدی راضی ہو جاتا ہے, دیر بھی نہیں لگاتا. تو بات وہی عرض کر رہا ہوں کہ ہم اپنے آپ کو استغفار کا اس کے صحیح معنوں میں کرنے کا اہتمام کریں. یاد رکھیں, اس قمیض کو پاک کرنے کے لیے 2 بالٹی پانی چاہیے, پوری زندگی کے گناہوں کو بخشانے کے لیے ایک آنسو کافی ہے, پوری زندگی کے گناہوں کو بخشانے کے لیے آنسو نہیں گرتا. بس تیری آنکھ کے پیالے کو تر کر دے, دل پتھر ہو گیا, نکلتا ہی نہیں آنسو, دل سے ہائے کر دے, ہائے میں نے کیا کر دیا, اے اللہ معاف کر دے. اللہ اس ہائے میں ایسی آگ بھڑکائے گا کہ تمہارے گناہ کے تمام دفتر جل کر راکھ ہو جائیں گے. کر تو صحیح نا, اس کے درازے پر آ تو صحیح نا, اس سے معافی مانگ تو صحیح نا. معزز سامعین, رمضان المبارک ہم سے رخصت ہو رہا ہے اور یقیناً ہم نے بھی ایک دن اس دنیا سے رخصت ہونا ہے, اس دنیا کو الوداع کہنا ہے اور ایک ایسے سفر پہ جانا ہے جس کے بارے میں پتہ ہی کوئی نہیں, ہم نے کبھی ایسا سفر کیا ہی نہیں ہے. ایک تابعی تھے حبیب العجمی, جب وہ
ان کے موت کا وقت آیا تو کہنے لگے اللہ اکبر انی اريد ان اسافر سفرا ما سافرته قط. لوگو میں ایک ایسے سفر پہ جا رہا ہوں جو پہلے میں نے ایسا سفر کبھی نہیں کیا. واسلك طريقا ما سلكته قط. اور ایک ایسے راستے پہ نکل رہا ہوں جس پر میں کبھی پہلے نہیں نکلا. وازور مولاي ما زرته قط. میں اپنے آقا اور رب کے پاس جا رہا ہوں جس کو پہلے میں نے نہیں دیکھا, میں نے اس کے سامنے کبھی حاضر نہیں ہوا. واشرف على احوال ما شاهدتها قط. اور میں ایسے بڑے بڑے حوادث اور حالات کا مقابلہ کرنے والا ہوں جو میں نے کبھی دیکھے ہی نہیں, کیا ہی مقابلہ نہیں ہے میں نے. حضرت امام حسن بصری رحمہ اللہ تعالی کی جب موت کا وقت آیا تو رو پڑے اور کہنے لگے نفیسۃ ضعیفہ وامر حول عظیم. ارے میری جان, کمزور سی جان, میری چھوٹی سی, میری کمزور سی جان, اور اتنا بڑا حادثہ کیا بنے گا. پھر کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت ربیع بن خثیم ایک تابعی ہے, ان کی بچی تھی چھوٹی, وہ کہتی رہتی کہتی ابا جان کیا وجہ ہے, لوگ سوتے ہیں آپ سوتے ہی نہیں ہیں, لوگ سوتے ہیں آپ سوتے ہی نہیں ہیں. کہا بیٹی مجھے جہنم کی آگ نہیں سونے دیتی, مجھے جہنم کی آگ نہیں سونے دیتی. عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی بیٹھے تھے تو آپ کی باندھی آئی اور کہنے لگی میں نے رات کو دیکھا ہے قیامت قائم ہو گئی ہے اور جہنم پر پرصراط رکھ دیا گیا ہے, اور آواز آئی ہے کہ عبد الملک بن مروان کو بلاؤ اور کہو اس پہ چڑھے. میں نے دیکھا کہ وہ دو چند قدم ہی چڑھا تھا کہ ڈگ مگا کر ڈھم اندر گر گیا دوزخ میں. پھر کہا گیا کہ سلیمان بن عبد الملک کو بلاؤ, اس کو بلایا گیا وہ بھی ڈھم. پھر کہا گیا ولید بن عبد الملک کو بلاؤ, وہ بھی بلایا گیا وہ بھی دھرم. یہ سارے بادشاہ تھے, خلیفہ تھے. عبد الملک بن مروان کے چار بیٹے تھے اور سارے خلیفہ تھے. پھر باندھی نے کہا پھر آواز آئی کہ عمر ابن عبد العزیز کو بلاؤ. جب آپ نے یہ سنا تو غشی تاری ہوئی اور بے ہوش ہو گئے. باندھی نے کہا میری بات تو سنیں, واللہ آپ خیریت سے گزر گئے ہیں, لیکن آپ تو بکرے جو بکرا ذبح ہوتا ہے اس کی طرح ہاتھ پاؤں مار رہے تھے نا, آپ تو پریشان تھے, آپ تو بے ہوش ہو گئے تھے یہ منظر دیکھ کر. جب ہارون رشید کو موت آنے لگی تو کہنے لگا یا من لا یزول ملکہ ارحم من زال ملکہ. اے وہ ذات جس کے ملک کو زوال نہیں ہے اس پہ رحم فرما جس کا ملک زائل ہو گیا ہے. اپنا بادشاہ تھا. یا من لا یزول ملکہ ارحم من زال ملکہ. اے وہ ذات جس کی حکومت یا ملک زوال پذیر نہیں ہے اس پہ رحم فرما جس کا ملک زوال پذیر ہو گیا. معزز سامعین, ابھی الحمدللہ ہم زندہ ہیں, رمضان کے بھی کچھ مبارک ایام باقی ہیں, ابھی بہت کچھ کرنے کے لیے مہلت ہے, ابھی ٹائم ہے کچھ کرنے. رمضان المبارک کے بعد اللہ تعالیٰ کا ہم سے یہ مطالبہ بالکل نہیں ہے کہ گناہ نہ کرو. میں دوبارہ کہتا ہوں, رمضان المبارک کے بعد اللہ تعالیٰ کا ہم سے یہ مطالبہ بالکل نہیں ہے, نہیں ہے کہ گناہ نہ کرو. کیوں؟ ارے گناہ تو ہماری گٹھی میں ہے, ہماری فطرت میں ہے, ہم بچ ہی نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ اس چیز کا مکلف نہیں فرماتا جو ہم نہ کر سکیں, یہ تو ہماری فطرت میں ہے. حضور نے فرمایا کلکم خطاء, تم سارے گناہ گار ہو, کلکم سارے.
وخير الخطائين التوابون. لیکن گناہگاروں میں سب سے بہتر وہ ہے جو توبہ کرے. اللہ کا مطالبہ یہ نہیں کہ ہم گناہ نہ کریں، اللہ کا مطالبہ یہ ہے کہ گناہ کرنے کے بعد توبہ کریں، معافی مانگیں. میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں، شاید کسی اور نے آپ کو نہیں سنائی ہوگی، شاید حضور نے فرمایا لولا تذنبون لجاء الله بقوم يذنبون ثم يستغفرون ثم يغفر لهم. اللہ اکبر. اگر تم لوگ گناہ نہ کرو نا، اگر تم لوگ گناہ نہ کرو تو اللہ تعالیٰ کسی اور قوم، کسی اور عوام، کسی اور لوگوں کو لے آئے گا جو گناہ کریں گے، پھر توبہ کریں گے، پھر اللہ معاف کر دے گا. لولا تذنبون، اگر تم گناہ نہ کرو تو اللہ کچھ ایسے لوگ لے آئے گا جو گناہ کریں گے اور پھر اللہ سے توبہ کریں گے، پھر اللہ معاف کر دے گا. تو یہ تو مطالبہ کہیں نہیں ہے کہ ہم گناہ نہ کریں، یہ ہمارے بس کی بات نہیں، یہ ہمارے بس کی بات نہیں. اور میں ایک اور بات کہہ دوں، اللہ معاف کرے، سچی بات تو یہ ہے کہ کبھی کبھی گناہ کرنا انسان کے لیے فائدے مند ثابت ہوتا ہے. لاحول نہ پڑھیں، میں بتاتا ہوں کیوں. کبھی کبھی گناہ کرنا انسان کے لیے فائدے مند ثابت ہوتا ہے. کیسے؟ میں اپنی بات کرتا ہوں، کسی اور کی بات نہیں کرتا ہوں. دیکھیں، ہمارے ہاں معروف ہے کہ تین نفس ہیں، نفس مطمئنہ، یہ بہت اونچے لوگوں کا مقام ہے، متقی پرہیزگاروں کا. نفس لوامہ، جو انسان کو گناہ کرنے پر ملامت کرتا ہو. اور نفس امارہ بالسوء، وہ نفس جو گناہ کی دعویٰ دیتا رہے. شیطان کو پہلی قسم سے کوئی کام نہیں، وہ اس کے بس میں ہے ہی نہیں، وہ لوگ بہت اوپر چلے گئے ہیں، ان کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور جو نیچے تیسرے درجے والے ہیں، امارہ بالسوء، کہتا یہ تو ہیں ہی میرے، مجھے کیا فکر ہے، تو میرے کام کر رہے ہیں پہلے، اس کو پرابلم ہے درمیانی قسم کے. امارہ نفس لوامہ، وہ نفس جو ملامت کرے. میں اپنی بات کرتا ہوں، جب گناہ ہوتا ہے، اور ہوتے رہتے ہیں بالکل شک نہیں، تو دل میں ایک ایسی کیفیت پیدا ہوتی ہے، ہائے میں نے کیا کر دیا، مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، میرا اللہ مجھے معاف کر دے. دونوں کا نماز فل استغفار، ذکر، اذکار، معافی، یعنی اتنا کچھ کرنے کی توفیق، ہمت ہوتی ہے کہ میں نے یہ کیوں کیا. مجھے آپ ایمان سے بتائیں، اگر یہ گناہ مجھ سے سرزد نہ ہوتا تو کیا میں یہ سارے کام کرتا؟ بالکل نہیں. زندگی عام گزر رہی ہے، بس ٹھیک ہے، چل رہی ہے، گزارا ہو رہا ہے، کہ گناہ کرنے کی وجہ سے گویا کہ یہ گناہ میرے لیے فائدہ مند ثابت ہوا. اس کے بعد میں نے نفل پڑھے، اللہ سے معافی مانگی، استغفار کیا، ذکر و اذکار کیا، تاکہ اللہ مجھے معاف کر دے. معزز سامعین، ہو گئے. ایک اور بات بتاؤں آپ کو، قرآن میں ہے، شاید وہاں دھیان نہ گیا ہو. اللہ تعالیٰ نے بڑے گناہ کرنے والوں کو توبہ کرنے کے بعد ان کا ذکر متقین کے زمرے میں کیا ہے. میں دوبارہ کہتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے گناہ کرنے والوں کو توبہ کرنے کے بعد ان کا ذکر متقین اور پرہیز لوگوں میں کیا ہے. کیسے؟ قرآن میں ہے، وسارعوا الى مغفرة من ربكم، دوڑو اللہ کی مغفرت کی طرف، معافی کی طرف، رحمت کی طرف. وجنت عرضها السماوات والارض، اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی زمین و آسمانوں کے برابر ہے. اعدت للمتقین، جو تیار کی گئی ہے متقی لوگوں کے لیے. وہ کون ہیں؟ الذین ينفقون في السراء والضراء، جو تنگی کی حالت میں اور کشادگی کی حالت میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. والکاظمین الغیظ، غصے کو دبا لیتے ہیں، نکالتے نہیں ہیں. والعافین عن الناس، لوگوں کو ان کی غلطیوں پر معاف کر دیتے ہیں. آگے کیا فرمایا، توجہ فرمائیے، یعنی یہ متقی لوگوں کی نشانی، یہ لوگ متقی ہیں، یہ لوگ متقی ہیں. پھر فرمایا والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم،
ارے قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ لوگ بھی متقی ہیں جن سے فاحشہ کا ارتکاب ہوتا ہے. فاحشہ, ابن عباس نے کہا ہے اس سے مراد زنا ہے, جن لوگوں سے یہ ارتکاب ہو جاتا ہے, یہ غلطی ہو جاتی ہے. او ظلموا انفسهم, یا اپنی جانوں پر بہت ظلم کر بیٹھتے ہیں, پھر کیا ہوتا ہے؟ ذکر اللہ, فوراً اللہ کو یاد کرتے ہیں, یا اللہ میں نے مجھ سے کیا ہو گیا. واستغفروا لذنوبهم, اور اپنے گناہوں کے لیے استغفار و توبہ کرتے ہیں. قرآن کہتا ہے کہ یہ بھی متقی ہے, اس کا شمار بھی متقی کے زمرے میں ہے جن کے لیے اللہ نے جنت تیار کر رکھی ہے. مجھے بتائیے کہ ایک آدمی اتنا بڑا قدم اٹھائے اللہ معاف کرے اور پھر اللہ سے توبہ کرے, معافی مانگے سچ دل سے, دکھاوے کے لیے نہیں. یہ نہ ہو کہ ہم یہ کہیں کہ ارے تمہارے استغفار کے لیے استغفار کی ضرورت ہے, ایسی بات نہیں. آج قرآن نے کہا فاستغفروا لذنوبهم, اور اپنی ان گناہوں پر معافی مانگتے ہیں. ومن یغفر الذنوب الا اللہ, ان کو پتہ ہے کہ اللہ کے سوا گناہ کون معاف کرتا ہے, کوئی ہے ہی نہیں. ومن یغفر الذنوب الا اللہ, کوئی ہے ہی نہیں. پھر آگے فرمایا ولم یصروا علی ما فعلوا, اور اپنے کیے پہ پھر اصرار نہیں کرتے. ہو گیا ہو گیا, یہ کہ بار بار کرتے رہے, پھر تماشا لگاتے رہے کہ میں یہ ایسا کھیل نہیں چلے گا. ولم یصروا علی ما فعلوا, اپنے کیے پہ اصرار نہیں کرتے. اللہ تعالی ہمیں معاف فرمائے. معزز سامعین, کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ گناہ گار کی توبہ وہ نتیجہ دکھا دیتی ہے یا وہ عمل دکھا دیتی ہے یا وہ فائدہ دکھا دیتا ہے جو متقی کا تقوی نہیں دکھاتا. کبھی کبھی گناہ گار کی توبہ وہ نتیجہ لے کے آتی ہے جو تقوی اور پرہیزگاروں کا تقوی نہیں لے کے آتا. میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر باہر نکلے, قحط ہے, بارش کوئی نہیں ہے, استسقاء کے لیے دعا کرنے کے لیے کہ اللہ بارش دے. میدان میں آ گئے سارے, دعا کر رہے ہیں, استغفار کر رہے ہیں, اللہ سے بارش مانگ رہے ہیں, بارش نہیں ہو رہی. یا اللہ ہم نے بارش کے لیے درخواست کی ہے, جواب آیا موسیٰ بارش نہیں ہوگی, تمہاری قوم میں ایک بندہ ہے جو 40 سال سے گناہوں سے مجھے چیلنج کر رہا ہے, نافرمان ہے, جب تک وہ بندہ نہیں نکلے گا بارش نہیں برساؤں گا. موسیٰ نے اعلان کیا بھائی جو بندہ ہے بھائی خدا کے لیے قوم پہ رحم کرے, نکل جائے تاکہ بارش ہو جائے. اس بندے نے بھانپ لیا کہ میں ہی مراد ہوں, دائیں دیکھا بائیں دیکھا کوئی نہیں نکلا, کوئی اور نکلا ہی نہیں ہے. اس حالت میں دل میں ایک کیفیت پیدا ہوئی استغفار کی, اے اللہ مجھے بخش دے, مجھے معاف کر دے, تو نے مجھ پر 40 سال پردہ رکھا تو آج کیا مجھے پوری قوم کے سامنے رسوا کر دے گا, آج کیا مجھے پوری قوم کے سامنے رسوا کر دے گا. اور یہ اس نے دل میں کہا, یہ اس نے معافی مانگی ہے, اس نے استغفار کیا, بارش شروع ہو گئی. حضرت موسیٰ نے عرض کیا کہ یا اللہ کوئی نکلا ہی نہیں ہے اور آپ نے کہا نکلے گا نہیں, بارش نہیں دوں گا, یہ کیسے بارش ہو گئی. اللہ نے فرمایا جس کے لیے میں نے بارش روکی ہوئی تھی اسی کے لیے بارش کر رہا ہوں, جس کی وجہ سے میں نے بارش روکی ہوئی تھی اس کی وجہ سے بارش کر رہا ہوں. اس نے توبہ کر لی ہے, میں نے معاف کر دیا. حضرت موسیٰ نے عرض کیا کہ یا اللہ بتا تو نہیں وہ کون ہے. فرمایا موسیٰ جس پر میں نے 40 سال پردہ کیا ہے آج رسوا کر دوں گا, نہیں یہ نہیں ہوگا. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ کبھی کبھی گناہ گار کی توبہ وہ عمل کر دیتی ہے جو متقی تقوی پرہیزگار کا عمل نہیں کرتا. یہ وہ آپ کے سامنے مثال موجود ہے. معزز سامعین,
میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ ہم سے یہ مطالبہ نہیں کیا گیا کہ گناہ نہ کرو، ہمارے بس میں ہی نہیں ہے، لیکن یہ تو ہمارے بس میں ہے نا کہ رمضان المبارک میں جو عمل کیے ہیں، جو اللہ نے نیک عمل کی توفیق دی ہے، ان کا سلسلہ منقطع نہیں ہونا چاہیے. وہ لوگ بڑے خسارے میں ہیں، بڑے دھوکے میں ہیں، بڑے نقصان میں ہیں جو اللہ کو صرف رمضان میں جانتے ہیں. رمضان گیا، سب کچھ ختم. یہ لوگ بڑے دھوکے میں ہیں، بڑے خسارے میں ہیں. میں نے ابھی کہا تھا کہ اللہ کے ہاں عمل کے قبول کی نشانی یہ ہے کہ آدمی نیک عملوں کے ساتھ جڑ جائے، پھر چھوڑے نہیں اس کو. کوئی پرابلم ہو گئی ہو تو دوسری بات ہے، بیمار ہو گیا یا اور، لیکن اسے اب چھوڑنا نہیں ہے، بلکہ ان کو زندگی کا معمول بنانا ہے. رمضان کے بعد نماز کو نہیں چھوڑنا، باجماعت پڑھنی ہے. رمضان نماز اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، نماز اعمال میں برکت کا ذریعہ ہے، کاروبار میں برکت کا ذریعہ ہے. اسے نہیں چھوڑنا، اب مسلسل چلنا اس کے ساتھ. اب اسی طرح رمضان میں تلاوت کا معمول تھا، رمضان گیا تو ختم. نہیں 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 نہیں، ارے قرآن رمضان اور غیر رمضان کے لیے آیا ہے، صرف رمضان کے لیے نہیں آیا. ارے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکایت کا موجب نہ بن جائیں. قرآن میں ہے نا، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اے میرے اللہ، میری بعد میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. نبی کریم اللہ کی بارگاہ میں شکایت کر رہے ہیں، وقال الرسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا، میری قوم نے میرے بعد قرآن کو حجر کر دیا تھا، چھوڑ دیا تھا. چھوڑنے کئی نشانیاں ہیں، کئی علامتیں ہیں. مثلا قرآن پڑھنا چھوڑ دیا، تلاوت چھوڑ دی. مثلا قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہ کی، اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے مجھے قرآن میں. یہ بڑی کوتاہی ہے ہماری قوم میں. اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن پڑھنے سے ثواب ملتا ہے، وہ نیکی ہے، کوئی شک نہیں ہے. لیکن قرآن صرف پڑھنے کے لیے نہیں اترا، یہ تو ضابطہ حیات ہے. تو حدیث پاک میں آتا، میں آپ کو ایک عجیب بات سناتا ہوں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ قرآن کی ایک آیت کو سمجھ کر پڑھنا 100 رکعت نماز نفل سے افضل اور بہتر ہے. قرآن کریم کی ایک آیت کو سمجھ کر پڑھنا، اللہ کیا فرما رہا ہے، اللہ کیا کہہ رہا ہے، اللہ مجھ سے کیا مطالبہ کر رہا ہے. ارے خط جو آپ کو آیا ہے، آپ دیکھیں نہیں اس مجھ سے کیا کہا گیا ہے. قرآن اللہ کا خط ہی تو ہے ہمارے پاس، جو اللہ نے بھیجا ہے. تو دیکھیں اللہ کیا فرما رہا ہے. ہماری بہت بڑی یہ کمزوری ہے، اس کا اثر ہمارے اعمال پہ پڑے. پتہ کوئی نہیں قرآن کیا کہہ رہا ہے، جب پتہ ہی نہیں تو اس کا عمل پہ اثر تو پڑے گا ہی نہیں، پتہ ہی نہیں کیا ہو رہا ہے. اسی طرح یہ بات بھی قرآن کے چھوڑنے میں سے ہے کہ قرآن میں جو احکام آئے ہیں ان پہ عمل نہ کرنا، یہ بھی قرآن کے چھوڑنے کا معنی ہے. یہ بھی چھوڑنے کا ایک معنی اور ہے کہ زندگی پر اپنے قوانین اور اپنے لازم قرآن کے مطابق فیصلہ نہ کرنا، یہ سارا قرآن چھوڑنے کے معنی میں آتا ہے. تو نبی کریم اللہ کی بارگاہ میں شکایت کریں گے، یا رب، اے میرے اللہ، میری قوم نے میرے بعد قرآن کو چھوڑ دیا تھا. معزز سامعین، جیسے میں نے پہلے کہا کہ جن نیک عملوں کی توفیق ہوئی ہے، رمضان کے بعد ان کا سلسلہ قائم رہنا چاہیے، ٹوٹنا نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، ارے اللہ کی عبادت کے ساتھ، بندگی کے ساتھ جڑ جاؤ. کب تک؟ یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے.
حتى يأتيك اليقين. اور رمضان کے بعد اپنے دل میں اتارنا فخر کرنا میں نے یہ کر دیا ہے میں رمضان میں نے اتنے قرآن ختم کر دیا ہے میں نے یہ نیکی کی ہے روز دیر نہیں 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 میرے بند نہیں میرے بھائی یہ نہیں یہ نہیں اگر یہ کچھ ہو گیا ہے تو اس کی توفیق سے ہوا ہے تو اس سے مزید توفیق مانگو اس سے مزید دعا کرو یہ استعلاء بڑھائی تکبر عجب اصل معنی میں عجب جو ہے یہ اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے میرے بھائیو رمضان کے بعد ایسی زندگی گزاریں کہ موت ہمارے لیے خوشی کا پیغام لے کے آئے میں کیا کہہ رہا ہوں رمضان کے بعد اپنی زندگی اس طرح گزاریں کہ جب موت آئے تو خوشی کا پیغام لے کے آئے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کا جب آخری ٹائم آیا تو ظاہر ہے گھر میں بچے بھائی یہ تو روتے ہی ہیں تو وائف بیوی نے کہا واہ حسنا واہ حسنا اے میرا دکھ اے میری پریشانی اے میرا حزن ظاہر ہے تبھی بات ہے جب خاوند چلے تو بیوی تو یہی کہتی ہے اچھا دوسری بات سنیں وہ یہ کہہ رہی ہے وہ رو رہی ہے اور بلال کہے فرما کیا فرما رہے واہ تربا واہ تربا او میری خوش قسمتی او میری خوشی ارے یہ کیا کہہ رہے ہیں مرنے کے وقت غدن نلقا محمدا وصحبہ کس بات پر ارے میں کل نبی کریم سے جا کے ملوں گا صحابہ سے جا کے ملوں گا وہ بیچاری رو رہی ہے پریشان بیٹھی ہے کہ کیا ہونے کو ہے اور بلال خوش ہے واہ تربا بڑی خوشی ہے مجھے غدن نلقا محمدا وصحبہ میری کل نبی کریم سے ملاقات ہوگی صحابہ سے ملاقات یہ پتہ بلال کون ہے یہ کالے سے رنگ والا موٹے ہونٹوں والا یہ عجیب انسان ہے اس کی عجیب شان ہے قصہ لمبا ہے میں ایک مثال دیتا ہوں جب قیامت کے دن حشر کے میدان سے حساب کتاب ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کو جانا ہے تو سواری اترے گی جو آپ کو لے کر جنت میں لے جائے گی سواری آ گئی آپ سوار ہو گئے ارے اس کا پائلٹ کہاں ہے جو چلائے گا اس کو آپ فرمائیں گے بلال کو بلاؤ بلال کو بلاؤ بلال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی سواری کی قیادت کرتے ہوئے چلاتے ہوئے بحث میں لے کے جائے گا یعنی یوں کہیے کہ بلال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں داخل ہوگا جب سواری میں جس نے سواری کا قائد ہی وہی ہے پائلٹ بھی وہی ہے تو وہ ساتھ نہیں جائے گا یہ اللہ کا بندہ اس نے اتنی تکلیفیں اٹھائیں مصیبتیں اٹھائیں دکھ جھیلے پتھروں پر لٹا کے گرم ریت پر ان کو عذاب دیے گئے اللہ نے اس محنت اور قربانی کو رائیگاں نہیں کیا تو ان کے لیے تو موت خوشخبری کا پیغام لے کے آئی نا جو میں کہہ رہا ہوں عمر ابن عبدالعزیز کا میں نے عبداللہ بن مبارک کا میں نے واقعہ پڑھا ہے جب ان کی موت کا وقت آیا تو یوں اوپر دیکھا اور کہنے لگے ارے میں ایک مخلوق دیکھ رہا ہوں نہ تو وہ انسان ہے نہ وہ جن ہے پتہ نہیں کون ہے وہ تو فرشتے تھے نا جو پیغام لے کے آتے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ جو لوگ ایمان لے آئے استقامت اختیار کی ان پر فرشتے اترتے ہیں فرمایا کہ یہ میں عجیب مخلوق دیکھ رہا ہوں پھر تبسم فرمایا پھر تبسم فرمایا اور پھر فرمایا لمثل هذا فليعمل العاملون ارے اس مبارک اور اچھے خاتمے کے لیے نیک عمل کرو تو موت تو ان لوگوں کے لیے خوشی کا پیغام لے کے آئی نا جنت کا پیغام لے کے آئی مغفرت کا پیغام لے کے آئی اور ان کے درجات کی بلندی کا پیغام لے کے آئی تو میرے بھائیو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہم اس بات کا پکا ارادہ کر لیں عزم کر لیں کہ ہم نے رمضان کے بعد جو زندگی گزارنی ہے وہ اللہ کی توفیق سے اللہ کی مہربانی سے ویسے گزارنی ہے جیسے رمضان میں گزار رہے تھے وہ عمل ہم سے چھوٹ نہ جائیں وہ نیکیاں ہم سے چھوٹ نہ جائیں اور ہمیشہ جسے میں نے پہلے کہا ہے
استغفار اور توبہ کرتے رہنا چاہیے. ہمارے تو حالات ہی ایسے ہیں. ہاں ایک بات بتا دوں, اس طرح میں نے پہلے کہا ہے کہ استغفار محض کو ذکر نہیں ہے کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, نہیں, یہ کیفیت کا نام ہے جس کی آگ اندر بڑھتی ہے اور کہتے کہ میں نے کیا کر دیا, کیوں کر دیا, اللہ مجھے معاف کرے. لیکن اس میں ایک شرط ہے. پہلی شرط یہ ہے کہ ہم جس گناہ پر استغفار کر رہے ہیں وہ گناہ چھوڑ دیں. یہ ہو گیا ہو گیا, اب نہیں ہوگا, اللہ معاف کرے. دوسری بات, اس گناہ پر نادم ہوں, پشیمان ہوں, افسوس ہو کہ یا اللہ میں نے کیا کر دیا, اللہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے, اللہ مجھے معاف کر دے, یہ ندامت ہو. اور تیسری بات یہ ہے کہ آئندہ یہ عمل دوبارہ نہ کرنے کا پکا ارادہ ہو کہ میں دوبارہ نہیں کروں گا. اس ہو جائے تو آدمی اللہ سے معافی مانگ لے, میں کوئی شک نہیں اللہ معاف کرنے والا ہے, لیکن ابھی اس بات کا پکا ارادہ کر لے کہ اللہ یہ عمل دوبارہ نہیں دہراؤں گا. اور آخری بات یہ ہے کہ اگر اس گناہ کا تعلق مخلوق سے ہے, کسی کا مال دبایا ہے, میراث پہ قبضہ کیا ہے, ظلم کیا ہے, کیا نہیں ہو رہا آج کل, اللہ معاف کرے. اب تو معمولات بھی یہی بن گئے ہیں, ہر بندہ یہی سوچتا ہے کہ بس مال آ جائے جیسے بھی آئے. حضور نے فرمایا ایک زمانہ آئے گا لوگوں کو یہ فکر نہیں ہوگی کہ مال حرام کا یا حلال کا, نہیں نہیں بس مال آنا چاہیے. لگتا ہے وہ یہی زمانہ ہے. اگر کسی کو دکھ پہنچایا ہے, تکلیف دی ہے, زیادتی کی ہے, ظلم کیا ہے, گالی دی ہے, کچھ بھی کیا ہے, تو اس سے اس کو یا تو اس کو اس کا حق ادا کرے اگر مال تھا تو مثلا, یا کم از کم اس سے معافی مانگے کہ میاں مجھے خدا کے لیے معاف کر دے. یاد رکھیں اگر وہ معاف نہیں کرے گا یا اس کو اپنا حق نہیں دیں گے تو اللہ کے ہاں توبہ قبول نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ مہربان ہے, جو کوتاہیاں ہم سے اللہ کے حق کے بارے میں ہوتی ہیں, نماز میں ہو گئی, روزے میں ہو گئی, حج وغیرہ میں, اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف کر دے گا. لیکن مخلوق کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہے گا بھائی اس کا حق ہے, میرا حق تو نہیں ہے, اس سے جا کر مانگو, اس سے معافی مانگو, وہ تمہیں معاف کر دے, میں معاف کر دوں گا. بعض روایتوں میں پڑھا ہے کہ ایک شہید آئے گا قیامت کے دن, خوشی خوشی جا رہا ہے جنت میں جا رہا ہوں, میں تو شہید ہوں. آگے فرشتے نے روک لیا, بھائی کہاں جا رہے ہو؟ ارے جنت میں جا رہا ہوں, میں تو شہید ہوں نا. اچھا ٹھیک ہے, پر تمہارے ذمے 2 روپئے ہیں, پہلے وہ ادا کر کے آؤ پھر جنت میں جانا. تمہارے ذمے 2 روپئے ہیں کسی کے, پھر اس کو وہ دے کے آؤ پھر جنت میں جانا. پریشان, اب میں کہاں سے روپئے لے کے آؤں, یہاں روپئے چلتے ہی نہیں ہیں, کیا بنے گا. اللہ کی بارگاہ میں جائے گا کہ یا اللہ میرے ساتھ یہ ہو گیا ہے, کیا کروں میں اب. اللہ پاک فرمائیں گے اس کو بلاؤ, اس کے 2 روپئے تم نے دینے ہیں. اس کو بلایا گیا, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کو معاف کر دو. یا اللہ میں کیوں معاف کروں, میرا حق کیا مجھے دے, میں نہیں معاف کرتا. اللہ پاک فرمائیں گے جو مجھ سے مانگنا ہے مانگ لے, اس کو معاف کر دے. اس کے لیے موقع ہے, اے اللہ میرے باپ کو معاف کر دے, میری ماں کو معاف کر دے, میرے فلاں کو بخش دے, میرے فلاں کو بخش دے. اللہ نے ساری باتیں پوری کرا کے پھر معاف کرے گا. تو سوچ لیں کہ ہمارے ذمے کیا کیا حقوق ہیں. ہم میں سے کوئی بندہ بھی ایسا نہیں ہے, میری باتیں بلا مبالغہ نہیں ہے, ہم میں سے کوئی بندہ بھی ایسا نہیں ہے جس کی گردن میں کوئی نہ کوئی حق نہ ہو. کم از کم یہ تو ضرور ہوگا کسی کے بارے میں حسد کرنا, بغض کرنا, کینہ رکھنا, یہ تو ایک عام سی بات ہے. تو میرے بھائیو یہ چیزیں جو میں نے گزارش کی ہیں آپ کے سامنے, ان کو دیکھ لیں اور آنے والے رمضان کے بعد کی زندگی اس کی روشنی میں اپنے آپ کو آگے چلائیں. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ کچھ کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.